Alhamdulillah, Alhamdulillah, wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina astafa khususan ala afdalihim wa khatamin nabiyyin Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala kama warada fi suratil Kahf. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. واتل ما اوحي اليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. امين يا رب العالمين. جیسے کہ پہلے عرض کیا جا چکا ہے، مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب کے حصہ پنجم کا درس سوم اصلاً سورہ عنکبوت کے تین رکوعوں پر مشتمل ہے، لیکن اس کی پہلی آیت کا ایک خصوصی تعلق ہے سورہ کہف کی ان تین آیات کے ساتھ جو ابھی تلاوت کی گئی ہیں. لہذا اس درس کے ضمیمے کے طور پر ہم ان آیات کا بھی مطالعہ کر رہے ہیں. ارشاد ہوا وطل ما وحی الیک، وہی الفاظ سوائے اس کے کہ یہاں شروع میں حرف عطف بھی آیا ہے، وہاں اطل ما وحی الیک من الکتاب تھا، یہاں وطل ما وحی الیک من کتاب ربک، تلاوت کرو پڑھو جو کچھ وحی کیا گیا ہے تمہاری جانب تمہارے رب کی کتاب میں سے. اس پر تفصیلی گفتگو ہو چکی ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ دونوں آراء ہیں، اتلو پڑھو یا سناؤ، لفظی طور پر یہ دونوں ترجمے ممکن ہیں. عام طور پر سنانے کے لیے پھر صلہ آتا ہے علا کا، وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَ ابن آدم، اے نبی پڑھ کے سنائیے انہیں خبر ابن آدم کے دو بیٹوں کی، ابن آدم. تو جو حابیل اور قابیل کا واقعہ بیان ہوا ہے سورہ مائدہ میں، تو وہاں ہے وَتْلُ عَلَيْهِمْ انہیں سنائیے. لیکن یہ کہ اگر نہ آئے یہ صلہ تب بھی کسی جگہ پر اس کے معنی کیے جا سکتے ہیں، اور یہاں پر دوسرے معنی بھی میں سمجھتا ہوں کہ بالکل مساوی طور پر یہاں مراد ہے. اس لیے کہ یہاں جو کانٹیکسٹ ہے لا مبدل لکلمات، اللہ کے کلمات کو یا قرآن کی کلمات کو، یہ جو ضمیر مجرور ہے کلمات ہی میں، ان کا مرجع دونوں ہو سکتے ہیں، رب میں آپ کے رب کے کلمات کو کوئی بدلنے والا نہیں اور اس کتاب کے کلمات کو کوئی تبدیل کرنے والا نہیں، کوئی تبدیلی اس میں ممکن نہیں. اس میں دونوں مفہوم ذہن میں رکھیے، رب کے کلمات اس سے مراد اللہ تعالی کی سنت ثابتہ، اللہ کا وہ قانون جو اس کائنات میں جاری و ساری ہے. ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، ولن تجد لسنت اللہ تحویلا. اس اعتبار سے جو سنت ابتلاء ہے، امتحان اور آزمائش، جو ہم سورہ عنکبوت کے پہلے رکوع میں بڑے شد و مد کے ساتھ پڑھ چکے ہیں، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفترون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. پھر یہ کہ اس کے بعد پھر یہ مضمون آیا آیت نمبر 11 میں
وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. یہ تو اللہ تعالیٰ کی مستقل سنت ہے، دائم سنت ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، اس میں کوئی استثناء نہیں ہے. انبیاء مستثنا نہیں ہے، رسول مستثنا نہیں رہے، انہیں بھی ان بھٹیوں میں سے گزرنا پڑا ہے، انہیں بھی آزمائشوں کو برداشت کرنا پڑا ہے. بلکہ حضور کے الفاظ تو ایک روایت میں آئے ہیں کہ تمام انبیاء اور رسول کو جو تکالیف اور مصائب آئی ہیں، مجھے تنہا وہ سب جھیلنے پڑے. ہر نوع کا امتحان آیا ہے، ہر نوع کی آزمائش آئی ہے. یعنی یوں سمجھیے کہ کوانٹیٹیولی، کمیت کے اعتبار سے ہو سکتا ہے کسی نبی پر کوئی ایک آزمائش زیادہ آئی، لیکن کوالیٹیٹیولی تمام قسم کی آزمائشیں جمع ہوئی ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ میں، جیسے کہ تمام انبیاء اور رسول کے محاسن جمع ہوئے ہیں. حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری، آنت خوبہ حمہ دار تو تنہا داری، بالکل اسی کے ہم وزن ہے آپ کا یہ قول کہ تمام انبیاء اور رسول کو جو مصائب جھیلنے پڑے، مجھے تنہا وہ سب کے سب جھیلنے پڑے. تو یہ تو سنت ثابتہ ہے. اگر تو یہاں پہ کلمات ہی سے مراد اللہ کے کلمات لیے جائیں، تو گویا کہ ہمارا جو اس منتخب نصاب کے اس حصے میں جو مضمون چل رہا ہے، صبر و ثبات، آزمائش، اس کے ساتھ اس کا ایک گہرا ربط قائم ہو گیا. لیکن ایک مضمون قرآن مجید میں اور بھی آیا ہے، اور مکی صورتوں میں بالخصوص، کہ جو یوں سمجھئے کہ نصف آخر میں جو صورتیں نازل ہوئی ہیں مکی دور کے، اس میں آیا ہے کہ جب قریش مکہ تھک گئے، ہار گئے کہ ہماری پرسیکیوشن، ہمارا تشدد، ہماری مخالفت، یہ ساری ابتلائیں اور آزمائشیں جن میں سے کہ ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان آپ کے جانسار صحابہ کو گزارا ہے، سب ناکام ہو گئی، کسی ایک کو بھی ہم برگشتہ کرنے میں، مرتد کرنے میں، واپس لانے میں کامیاب نہیں ہو سکے، تو پھر ان کی طرف سے کچھ مصالحانہ پیشکشیں ہوئی. ان مصالحانہ پیشکشوں میں یہ بات بھی تھی کہ قرآن مجید میں کچھ نرمی کیجئے، کچھ اس میں ترمیم کیجئے، یہ بہت ہی انکمپرومائزنگ ہے، کچھ دو کچھ لو، کچھ مانو کچھ منواؤ، گیو اینڈ ٹیک سے دنیا میں معاملہ چلتا ہے، پوری کی پوری بات آپ کی نہیں مانی جا سکتی. یہ اصل میں یوں سمجھیے کہ دام ہم رنگ زمین تھا، یہ وہ جال تھا کہ جس میں پھنسانے کی کوشش کی گئی ہے. ایتے بے قرآن غیر حاضر آؤ بدل ہو، کوئی اور قرآن پیش کیجئے اس قرآن کے سوا، یا یہ کہ اس میں کچھ تبدیلی کیجئے. یہ سورہ یونس میں آیت آئی ہے، اور یہ یقاد الذین کفروا، وہ اس میں سورہ بنی اسرائیل میں آیا ہے کہ یہ تو اس پر تلے ہوئے ہیں. لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِي عَلَيْنَا غَيْرَهُ، یہ تلے ہوئے ہیں کہ آپ کو مجبور کر دیں کسی طور سے، پریشرائز کر کے آمادہ کر دیں کہ آپ کچھ اور قرآن گھڑ کر ہماری طرف منسوب کر دیں. وَإِذَا لَتَّخَذُوكَ خَلِيلًا، اور پھر یہ آپ کو اپنا دوست بنا لیں گے، جھگڑا ختم ہو جائے گا، لڑائی تو ان کی ساری قرآن سے. تو وہاں پر بھی بڑی سخت تنبیہ کے الفاظ آئے ہیں سورہ بنی اسرائیل کے اس مقام پر، لولا ان ثبتناک لقد کدت ترکن الیہم شیئا قلیلا، اے نبی اگر ہم ہی نے آپ کے پائے ثبات کو جمائے نہ رکھا ہوتا تو عین ممکن تھا کہ آپ کچھ نہ کچھ ان کی طرف مائل ہو ہی جاتے. اس میں گویا کہ اشارہ کیا جا رہا ہے کہ دباؤ اتنا شدید، لیکن اگر ایسا ہو جاتا تو پھر یہ ہے کہ آپ کو دنیا میں بھی دوہری سزا ملتی اور آخرت میں بھی دوہری سزا ملتی. اذ رزقناک ضعف الحیاۃ وضعف الممات. بہرحال یہ چونکہ مضمون قرآن مجید میں آیا ہے، بار بار آیا ہے، تو ہو سکتا ہے یہاں مراد وہی ہو. اس قرآن کے کلمات کو تبدیل کرنے والا کوئی نہیں، کسی کو یہ اختیار حاصل نہیں، یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جن پر یہ نازل ہو رہا ہے. سورہ یونس کا جو حوالہ میں نے ابھی دیا تھا، وہاں یہ کہلوایا گیا ہے، قل ما ابدلہ اما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی ان اتبع الا ما یوحى الیہ، اے نبی کہہ دیجئے کہ میرے لیے قتل ممکن نہیں ہے کہ میں اس میں کوئی ترمیم کر سکوں، تبدیلی کر سکوں، میں تو خود پابند ہوں اس کا جو میری جانب وحی کیا جا رہا ہے. وہی بات ہو سکتی ہے یہاں پر، تو لا مبدل لکلمات ہی، کہ یہ دونوں مفہوم ذہن میں رکھیے. ولن تجد من دونہ ملتحدا، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پائیں گے آپ، اور پھر ذہن میں رکھیے کہ یہاں خطاب اگر سے واحد کے سیزن میں ہے، لیکن یہ ساری بات حضور کے مساقت سے تمام مسلمانوں سے کہیں جا رہی ہے. نہیں پاؤ گے تم یہاں دون ہی کی ضمیر مجرور میں بھی دونوں امکانات ہیں،
اللہ کے سوا کوئی پناہ گاہ نہیں پاؤ گے، کوئی نہیں ہے اللہ کے سوا جو تمہیں پناہ دے سکے. اور یہاں وہ دوسرا مفہوم بھی ہے، تمہاری واحد پناہ گاہ یہ قرآن ہے، واحد سہارا یہ قرآن ہے. اس لیے کہ قرآن مجید خود کہتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اور الذکر یہ. اور مجھے یاد آ رہا ہے امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ جب ان پر شدید ابتلاء کا دور تھا، جیل میں تھے اور ستایا جا رہا تھا، مارا جا رہا تھا، اس وقت وہ ایک جملہ کہا کرتے تھے، ان جنتی معی، میری جنت میرے ساتھ ہے، میں خود ایک جنت میں ہوں. تمہاری یہ ساری تعذیب اور تمہاری طرف سے یہ ساری ایذائیں میرے لیے تشویش کا موجب نہیں ہے، میرے اطمینان قلبی کو متاثر نہیں کر سکتی، گویا کہ میں ایک خول میں ہوں، میرا خول جو ہے جنت، اس کے اندر میں ہوں. تو میرے جسم کو جو چاہو کر لو، جو ایذائیں چاہے پہنچا لو، جو تکلیفیں چاہو تم پہنچا لو، لیکن میرے اندر جو اطمینان ہے، جو سکون ہے، جو راضی برضائے رب کی جو کیفیت ہے، تم اس کو متاثر نہیں کر سکتے. ان جنتی مائی. تو در حقیقت قرآن مجید کے ساتھ اگر وہ تعلق اور رب قائم ہو جائے، جیسا کہ ہم پچھلے نشست میں دیکھ چکے ہیں کہ اصل میں صبر، ثبات، استقامت، وما صبروں کا الا باللہ، وہ تو اللہ تعالیٰ ہی کے سہارے ہیں. اللہ کے ساتھ تعلق ہے تو جمے رہو گے، ڈٹے رہو گے، کھڑے رہو گے، ثابت قدم رہو گے. لیکن اگر یہ کہ کسی بھی سبب سے اگر اللہ کے ساتھ رشتہ کمزور ہو گیا، تو پھر یہ دباؤ، یہ مخالفین کی طرف سے جو پریشر ہے، اس کے نتیجے میں ہو سکتا ہے کہ کہیں پائے ثبات میں جنبش پیدا ہو جائے. اب جو اصل موضوع اس مقام پر ہے، جو ایک اضافی ہدایت یہاں آ رہی ہے، اور لفظ وصبر، اس کے حوالے سے یہ ہمارے منتخب نصاب کے حصہ پنجم سے بہت زیادہ مربوط ہے. وصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی، اور صبر کیجئے، اپنے نفس کو صبر پر آمادہ کیجئے. بلکہ اس کا جو مراد ہے اصل میں لفظ صبر کو میں برقرار رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں ترجمے میں، لیکن اس سے ترجمانی کا قضا نہیں ہو رہا. صبر کا جو اصل لغوی مفہوم بالکل آغاز میں سامنے آیا تھا، روکے رکھنا، تھامے رکھنا. وصبر نفسک، روکے رکھیے اپنے نفس کو، اپنے جی کو، اپنے آپ کو. مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجهه، ان لوگوں کے ساتھ روکے رکھیے کہ جو پکارتے ہیں اپنے رب کو صبح و شام. غداۃ اور عشی، غداۃ کا لفظ صبح کے لیے آتا ہے، اور عشی شام کے لیے، رات کے لیے. صبح و شام جو اپنے رب کو پکارتے ہیں، یریدون وجهه، اور وہ طالب ہیں اپنے رب کے وجہ کے، چہرے کے، رضا کے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے سوا انہیں کچھ مطلوب نہیں. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ، یہ تَعْدُ جو ہے فعل نہیں ہے، لیکن اس کا مادہ وہی جس سے لفظ عدوان بنا ہے، یا جس سے تَعْتَدُو اعتداء ہے، بڑھ جانا، تجاوز کر جانا. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ، آپ کی نگاہیں نت متجاوز ہو جائیں، مت آگے بڑھیں. عَنْهُمْ، ان لوگوں سے. تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، یہ مشکلات میں سے ہے، قرآن مجید کے مشکل مقامات میں سے ہے. تم چاہتے ہو دنیا کی زینت، حیات دنیاوی کی زینت، اس کے طالب ہو. یہاں اصل میں ترجمہ یہاں تک کر کے بات سمجھ لیجئے، کہا کیا جا رہا ہے، پس منظر کیا ہے. ہر معاشرے میں مختلف طبقات کے لوگ موجود ہوتے ہیں، غرباء بھی ہیں، فقراء بھی ہیں، مساکین بھی ہیں، سردار بھی ہیں، چودھری بھی ہیں، سرمایہ دار بھی ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ دنیا میں جو کچھ معاملات چل رہے ہیں، اور دنیا کا یہ سارا کاروبار جن اصولوں پر جاری و ساری ہے، اس میں یہ بات اپنی جگہ بالکل مسلم ہے کہ جس شخص کی اہمیت زیادہ ہے، جس کو معاشرے میں سٹیٹس حاصل ہے، جو صاحب حیثیت ہے، صاحب ثروت ہونے کے اعتبار سے بھی، صاحب اقتدار ہونے کے اعتبار سے بھی، وہ ظاہر بات ہے کسی دعوت کے اعتبار سے بھی اتنا ہی اہم ہے. ہو سکتا ہے کہ ایک شخص ایمان لے آئے، وہ صاحب حیثیت ہے، اس کا ایک سٹیٹس ہے، اپنے معاشرے میں ایک مقام ہے، ایک مرتبہ ہے. اس کا ایمان لانا اس دعوت کے لیے، اس تحریک کے لیے، اس کی پیش رفت کے لیے
شاید دوسرے بہت سے لوگوں کے ایمان لانے سے زیادہ مؤثر ثابت ہو. یہ واقعہ ہے, اس کا انکار کرنا ممکن نہیں. یہی وجہ ہے کہ ہمیں یہ معلوم ہے صراحت کے ساتھ کہ حضور نام لے لے کر بھی دعائیں کرتے تھے, اور اس میں جو نام آتے ہیں کہ اللہ عمر بن ہشام یا عمر بن خطاب میں سے ایک کو تو ضرور میری جھولی میں ڈال دے. کس وجہ سے؟ ایک تو یہ کہ لوگ ہیں, صاحب حیثیت ہیں, ان کو اپنے معاشرے میں ایک مقام حاصل ہے, مؤثر شخصیت ہے. پھر یہ کہ اپنے کردار کے اعتبار سے بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں بھی جو وصف موجود تھا وہ کسی درجے میں ابو جہل میں بھی موجود تھا. یعنی یہ کہ جس شے کو مان لیا ہے وہ غلط ہے یا صحیح, اب اس کے لیے کٹ مرنے کو تیار. یہ معاملہ جیسے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مخالف تھے تو انتہائی شدید مخالف, جب ایمان لے آئے فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ, اب وہ اتنے ہی زیادہ حامی ہے اور جانسار ہے. یہی معاملہ ابو جہل کا تھا کہ وہ شخص بھی اگر ایمان لے آتا تو واقعہ یہ ہے کہ وہ بھی کچھ نہ کچھ قریب کی شخصیت ہوتا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کے. اور اس کا ثبوت میرے نزدیک یہی ہے, سب سے بڑا ثبوت کہ حضور نے دونوں کو پیش کیا کہ اللہ ان میں سے ایک کو تو ضرور قبول فرما لے اور ایک کو تو ضرور میری جھولی میں ڈال دے. تو آخر کوئی نہ کوئی مشابہت ہے, وجہ مشارکت کوئی نہ کوئی تو ہو, بغیر کسی مشارکت اور مشابہت کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں ناموں کو جمع نہیں کر سکتے تھے. بہرحال یہ سورہ علق کی تفسیر میں میں بڑی تفصیل سے یہ مباحث بیان کر چکا ہوں, اس وقت صرف حوالہ دے رہا ہوں. معلوم یہ ہوا کہ جن لوگوں کی حیثیت زیادہ ہے وہ دین کے اعتبار سے بھی اور انقلابی تحریک جو ہے اس کے اعتبار سے بھی زیادہ مؤثر ہو سکتے ہیں, لہذا داعی کی توجہ ان کی طرف ہوگی, فطری طور پر منطقی طور پر ان کی طرف توجہ زیادہ ہوگی. یہ معاملہ البتہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ مفہوم مخالف بھی ہر شے کے ساتھ موجود ہوتا ہے, اس کا یہ ایک منفی پہلو بھی موجود ہے کہ غرباء میں سے, مساکین میں سے جو لوگ ایمان لائے, جو آپ کے دست و بازو بنے, ان میں ایک احساس محرومی پیدا ہو جائے اور وہ یہ محسوس کرنے لگے کہ ان کی نگاہوں میں بھی صاحب ثروت لوگوں ہی کی قدر ہے, ان کے دلوں میں بھی ان چودھریوں ہی کا مقام ہے. یہ شے بڑی کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے, نہایت نازک, نہایت مضر. اب یہ ہے اصل میں وہ پل صراط جسے میں کہتا رہا ہوں مختلف مواقع پر, کہ یہ جو ایک روایتی اور پروربیل ہمارے ہاں تصور ہے کہ پل صراط جو ہے تلوار کی دھار سے زیادہ تیز اور بال سے زیادہ باریک ہے. اس دنیا میں بھی انسان در حقیقت ہر وقت پل صراط سے گزر رہا ہے. دو متضاد چیزیں ہیں, ان میں اعتدال کی روش اختیار کرنا انتہائی مشکل کام ہے, فیصلہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. جس کی مثال بارہا میں نے دی ہے کہ ایک شخص فرض کیجئے اپنی عزت نفس کی وجہ سے کوئی روش اختیار کر رہا ہے, دوسرا سمجھے گا یہ تکبر کر رہا ہے, حالانکہ اس کے اندر وہ تکبر نہیں تھی, اپنی عزت نفس کا لحاظ تھا. لیکن یہ کہ دیکھنے والے کو محسوس ہو سکتا کہ تکبر ہے. اسی لیے یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خاص طور پر ہدایت دی جا رہی ہے کہ ایسا نہ ہونے پائے کہ آپ کی نگاہیں ان فقراء اور ان غرباء اور مساکین جو ہے, فقراء صحابہ یہ باقاعدہ ایک اصطلاح ہے, جیسے فقہاء صحابہ, صحابہ میں سے وہ لوگ جو بہت صاحب فہم تھے اور جو استنباط کی صلاحیت رکھتے تھے, احکام کا استنباط کر سکتے تھے, معاملات کی تہ تک پہنچ سکتے تھے. ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام انسان ایک جیسے نہیں بنائے ہیں, کسی میں کوئی صلاحیت زیادہ ہے, کسی میں کوئی صلاحیت زیادہ ہے, کوئی بھاگ دوڑ زیادہ کر سکتا ہے, کوئی سوچ اور سمجھ کی صلاحیت زیادہ رکھتا ہے, کسی کی ذہنی صلاحیتیں زیادہ ہیں, کسی کی جسمانی قوت زیادہ ہے. تو نہ ہر زند نست و نہ ہر مرد مرد, خدا پنجنگ پنجنگ اس یکساں نہ کر. تو جن لوگوں میں وہ فہم اور جن لوگوں میں معاملات کی گہرائی تک پہنچنے کی صلاحیت, قرآن مجید سے احکام کا استنباط کرنے کی صلاحیت جو یہ تھی موجود, ان کو کہتے ہیں فقہاء صحابہ. اور ایک ہے فقراء صحابہ, یہ فقراء صحابہ میں ابو الدرداء ہیں, ابو ذر ہیں, ابو ہریرہ ہیں, اکثر و بیشتر جو تھے اصحاب صفا وہ فقراء میں سے تھے. تو یہ جو فقراء اور جو مکی دور کے فقراء ہیں, اب بلال ہیں, خباب بن العرب ہیں, اسی طرح عبداللہ ابن مسعود اگرچہ قریش کے اونچے گھرانے سے تھے لیکن بہت غریب اور
مفلس انسان تھے، وہ بھی ان فقراء کے اندر شامل ہیں، اور بھی لوگ تھے. یہ لوگ جو ہیں اگر انہیں یہ احساس ہو جائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہیں بھی ادھر ہی جاتی ہیں، آپ کی توجہ بھی ادھر ہی ہے، اور یہاں لفظ میں نے خاص طور پر نوٹ کرایا تھا وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ، یعنی اب جیسے کہ آپ لوگ میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ لوگ نیچے ہیں کچھ لوگ اوپر ہیں، تو نگاہ یہ ہے کہ میں اگر آپ کو دیکھوں نیچے والوں سے ہٹ کر اوپر والوں کو دیکھنے لگوں تو گویا کہ میری نگاہ تجاوز کر رہی ہے، ان نیچے والوں کو چھوڑ کر ادھر جا رہی ہے. تو گویا کہ اس وقت سے اس معاشرے میں کچھ تو وہ غرباء تھے یا غلاموں سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، فقراء تھے. اے نبی ایسا نہ ہو کہ آپ کی نگاہیں ان سے آگے بڑھ جائیں. عام طور پر ترجمہ کر دیا گیا، ترجمہ مشکل ہو جاتی ہے، آپ کی نگاہیں آپ نگاہیں نہ پھیریں ان کی جانب سے، اس میں لفظ کی اصل رعایت نہیں ہے، نہ بڑھیں آپ کی نگاہیں ان سے ان لوگوں کی جانب. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ، ان سے تجاوز نہ کریں آپ کی نگاہیں دوسروں کی طرف. اور یہاں مراد کیا ہے؟ دوسرے وہ کہ جو مرفع الحال ہیں، دولت مند ہیں، صاحب ثروت ہیں، صاحب وجاہت ہیں، صاحب حیثیت ہیں، سردار ہیں اپنے اپنے قبیلوں کے، سربراہ ہیں اپنے اپنے گھرانوں کے، ان کی طرف آپ کی نگاہ نہ جائے ان سے ہٹ کر یا ان سے تجاوز کر کے. تريد زينة الحياة الدنيا، ایسا نہ ہو کہ انہیں یہ محسوس ہو یا دیکھنے والے یہ محسوس کریں کہ محمد کی ویلیوز بھی وہی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جو عام انسانوں کی ہیں، ان کی نگاہوں میں بھی قدر و قیمت کا معیار وہی ہے جو عام لوگوں کی نگاہوں میں ہے. یہ بھی اہمیت دیتے ہیں دولت دنیاوی کو، اور یہ بھی اہمیت دیتے ہیں جو بھی حیثیت اور مرتبہ ہے دنیا کا اس کو. تو یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ ہے اصل میں ایک بہت باریک اور بہت مشکل معاملہ کہ ایک طرف تقاضا ظاہر بات ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر بار بار قرآن مجید میں ادھر متوجہ کیا گیا تو اسی لیے کیا گیا کہ آپ کے طرز عمل میں کوئی ایسی بات تھی کہ جس سے دیکھنے والے کو یہ شبہ پیدا ہو سکتا تھا. چنانچہ آپ کو معلوم ہے کہ سورہ عبس کا جو ابتدائی حصہ ہے پورا، کس درجے اس میں شدت ہے، اس میں ٹوک ٹوک کا جو انداز ہے وہ کتنا شدید ہے. عبس وتولى، وہی بات جو سورہ عنکبوت کی دوسری آیت کے بارے میں عرض کر چکا ہوں، یہاں پر بھی وہی بات ہے کہ جیسے ایک مغایرت کا احساس، صیغہ غائب میں بات ہو رہی ہے، جب براہ راست خطاب ہوتا ہے تو خطاب میں تو التفات ہے، میں آپ کے طرف منہ کر کے رخ کر کے آپ سے بات کروں گا نا. ایک یہ ہوتا ہے منہ پھیر کر بات کی جائے، براہ راست خطاب ہی نہ کیا جائے، یہ اظہار ناراضگی کا یہ بہت اہم اور مؤثر ذریعہ ہے. کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ چھوٹ جائیں گے صرف یہ کہنے سے کہ ہم ایمان لے آئے؟ حالانکہ ہم نے دیکھا کہ بقیہ تینوں آیات جو میں نے کوٹ کی ہیں اس کی ہم مضمون اس میں خطاب ہے. ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ داخل ہو جاؤ گے جنت میں؟ لیکن وہاں جو ہے سورہ عنکبوت کی جو دوسری آیت ہے، احسب الناس ان یترکوا یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ گمان کیا تھا؟ اب اس میں خطاب نہیں ہے، گویا کہ اعراض کر کے رخ پھیر کر بات کر رہا ہے اللہ تعالیٰ، کہ خطاب کرنا بھی براہ راست جو ہے پسند نہیں ہے ان کے اس طرز عمل کی وجہ سے کہ گھبرا اٹھے. یہی معاملہ یا عبس وتولى، اس نے تیوری چڑھائی اور رخ پھیر لیا، حضور سے خطاب نہیں کیا، یہاں براہ راست گفتگو نہیں کر رہے. عبس وتولى ان جاءہ الاعمیٰ، سارا صیغہ غائب میں گفتگو ہو رہی ہے، اس نے تیوری چڑھا لی، اس نے رخ پھیر لیا کہ اس کے پاس ایک نابینا شخص آیا، عبداللہ ابن ام مکتوم. چنانچہ عبداللہ ابن مکتوم جب بھی اس کے بعد کبھی آئے ہیں حضور کے پاس تو آپ استقبال کرتے تھے خاص طور پر، مرحبا بالذی عاتبنی اللہ فی، مرحبا اس شخص کو کہ جس کے معاملے میں اللہ نے مجھ پر عتاب فرمایا، لفظ عتاب ہے جو حضور نے استعمال کیا، عاتبنی اللہ فی، مجھے اللہ نے یعنی مورد عتاب بنایا ہے. تو وہ الفاظ جو ہے نوٹ کیجیے، عبس وتولى ان جاءہ الاعمیٰ وما یدریک لعلہ یزکی او یذکر فتنفعہ الذکرٰ اما من استغنا فانت له تصدی وما علیک الا یزکی واما من جاءک یسعى وهو یخشى فانت عنہ تلہ کلا انھا تذکرہ فمن شاء ذکرہ فی صحف مکرمۃ مرفوعۃ مطہرۃ بایدی سفرۃ کرام بررہ. یہ تقریباً یوں سمجھیے کہ سلس صورت ہے، یہ ایک تہائی کے قریب جو ہے صورت اسی ایک واقعے کے اوپر، تیوری چڑھا لی اور رخ پھیر لیا کہ ایک نابینا آئے،
حالانکہ صورت واقعہ جو تفصیل سے بیان ہوئی ہے سیرت میں وہ یہ تھی کہ اس وقت قریش کے کچھ سرکردہ لوگ حضور کی خدمت میں تھے، گفتگو ہو رہی تھی. اب یہ نابینا ہے، انہیں تو محسوس نہیں ہوا کہ کون لوگ بیٹھے ہیں، کیا سچویشن کیا ہے. وہ بار بار حضور کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور حضور نے عدم التفات فرمایا. آپ کو کچھ ناگوار بھی گزرا، لیکن اس پر گرفت جس قدر شدید الفاظ میں ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو معلوم ہوا کہ یہ کرنا پڑتا ہے. اس دنیا میں جو بھی چیزیں مؤثر ہیں، اگر ان کا آپ ایک حد تک لحاظ نہیں رکھیں گے تو آپ کی دعوت، آپ کی تحریک آگے نہیں بڑھے گی. لیکن اس حد تک نہ ہو جائے کہ ادھر احساس محرومی پیدا ہو جائے، ان کو یہ محسوس ہونے لگے کہ التفات ہماری طرف نہیں ان کی طرف ہے، پھر وہی عرض کر رہا ہوں کہ ہے وہی بال سے زیادہ باریک اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز راستہ ہے. امکانی حد تک انسان کو اعتدال کی کوشش کرنی چاہیے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ جیسے انگریزی کا لفظ کامن سینس ہے، کہ کہا جاتا ہے عام فہم، اور سب سے زیادہ کمیاب ہے وہی ہے دنیا میں. اسی طرح توازن اور اعتدال سب سے مشکل کام، انتہا پسندی سب سے زیادہ آسان کام ہے اور سب سے زیادہ مؤثر ہے. جنگل کے آگ کی طرح وہ بات پھیلتی ہے جس میں انتہا پسندی ہے. لیکن آپ اعتدال پر رکھنا چاہیں، خود اعتدال پر رہنا چاہیں، تو وہ چیز لوگوں کے لیے اتنی پرکشش نہیں ہوتی، اور اس کے لیے جو ہے خود بھی مشکل اور اس کو لوگوں سے منوانا، اس پر چلوانا بھی مشکل. بہرحال یہ ایک انقلابی تحریک، دعوت، اقامت دین کی جدوجہد کے اعتبار سے یہ بہت اہم نقطہ ہے. اس میں اس آیت کا مفاد کیا ہوگا، اس سے ہمیں کیا فائدہ اٹھانا چاہیے، کہ ہر شخص جو بھی کسی ذمہ دارانہ حیثیت میں ہے، چاہے وہ تحریک کا سب سے جو اوپر کا امیر ہے وہ ہو، چاہے درمیانی درجے میں تنظیم کے جو مختلف جو لیولز ہیں اس کے اوپر ذمہ دار آدمی ہے. یہ تو معاملہ تنظیم جو ہوتی ہے اس میں تو کوئی امیر ایک شخص نہیں ہوتا، اس میں تو ہر شخص اپنی جگہ پر ایک ذمہ داری کا منصب ادا کر رہا ہے. جیسے کہ غزوہ احد کے بارے میں نے بارہ عرض کیا ہے کہ جو لوکل کمانڈر کا تھا اصل میں جو نافرمانی کا معاملہ ہوا ہے، ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی تو تعویل ممکن ہے، اور یہی محسوس ہوتا ہے کہ تعویل کی گئی کہ آپ نے جو حکم دیا تھا وہ تو شکست کی صورت میں تھا، اس وقت تو فتح ہو گئی، سچویشن بالکل تبدیل ہو گئی. لیکن یہ کہ لوکل کمانڈر اگر وہ بھی یہی اسی مغالطے میں مبتلا ہو گئے ہوتے تو بات بالکل دوسری ہوتی، لیکن وہ قائم تھے اور روک رہے تھے کہ مت ہلو جانا، تو گویا کہ لوکل کمانڈر کی جو ہے وہ حکم عدولی ہوئی ہے. وہ آسے تم نے نافرمانی کی. بالکل اسی طرح کا معاملہ یہ ہے کہ ہر شخص جو بھی کسی ذمہ داری کے منصب پر ہے وہ بار بار جائزہ لیتا رہے، ٹٹولتا رہے، ایسا نہ ہو کہ بے دھیانی میں، بے شعوری میں، غیر ارادی طور پر انسان ادھر جو ہے جھکتا چلا جائے. اس لیے کہ یقیناً اس کی طرف جو ہے جیسے ڈھلوان ہوتا ہے، پانی ڈھلوان کی طرف جاتا ہے، اسی طریقے سے خطرہ موجود ہے کہ ایک التفات یہ عمومی طور پر ان کی جانب ہو جائے، زیادہ توجہ ہی فی الواقع انہی کی طرف ہو جائے. یہ بات جو ہے قلبی تعلق، قلبی محبت کا رشتہ، قدر و قیمت دل میں ہونا، وہ اپنے ان ساتھیوں کی جن کے پاس خلوص کی دولت ہے، جو خلوص کی دولت سے مالا مال ہے، چاہے وہ تنگ دست ہے، نادار ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ میں نے حضور کی حدیث بھی، اگرچہ اس کا متن تو سامنے نہیں ہے، میں اس کو بارہا بیان کر چکا ہوں کہ کتنے ہی لوگ ایسے ہیں کہ وہ کسی محفل میں بار نہیں پا سکتے، کہیں سفارش کرے تو کوئی ان کی بات سننے کو تیار نہ ہو، کہیں رشتہ کرنا چاہے تو کوئی ان کے ساتھ رشتہ کرنا پسند نہ کرے. لیکن اللہ کے ہاں ان کا مقام ایسا ہے کہ اگر کہیں بھولے سے کسی بات پر قسم کھا بیٹھے تو اللہ تعالیٰ ان کے قسم کی لاج رکھتا ہے. یہ بھی مقام. اس اعتبار سے یہ موضوع جو ہے، اور خاص طور پر واصبر نفسا کا، معلوم ہوا کہ نفس جو ہے وہ تو اس کے اندر تو انہیرنٹ ہے، یہ ایک رجحان موجود ہے، وہ ادھر لپکے گا. ترید و زینت الحیات الدنیا، یہ سورہ کہف کا تو چونکہ مرکزی مضمون ہی یہ ہے، اس کا عمود ہی یہ ہے. پہلے رکوع میں جو وہ قلعہ گڑا ہوا ہے اس آیہ مبارکہ کا کہ انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا، اس دنیا میں جو کچھ ہے اس زمین پر زیبائش اور آرائش، ہم نے اسے اس کی زمین کا سنگھار بنا دیا ہے اس دنیا کے لیے
اس زیبائش اور آرائش بنا دیا ہے تاکہ ہم جانچیں پرکھیں امتحان لے لیں کہ کون لوگ ہیں کہ جو اسی دنیا کی زیبائش ہی کے دیوانے ہو کر اور اسی کی محبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں، اور کون وہ ہے کہ جو ہم سے لو لگاتے ہیں، ہم سے محبت کرتے ہیں. اور آخری رکوع میں پھر آیا ہے قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا. کیا ہم تمہیں بتائیں کہ دنیا میں سب سے زیادہ گھاٹے میں کون رہتے ہیں اپنے عمل کے اعتبار سے؟ بھاگ دوڑ تو سبھی کر رہے ہیں، دن رات کی محنت سبھی کر رہے ہیں، دیندار بھی کر رہا ہے، دنیا دار بھی کر رہا ہے، دین کے لیے کام کرنے والا بھی مشقتیں جھیل رہا ہے، اور دولت سمیٹ کر جمع کرنے کی خواہش رکھنے والا بھی دن رات جو ہے ایک کیے ہوئے ہیں. لیکن قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا، اپنی سعی و جہد اور بھاگ دوڑ کے نتیجے کے اعتبار سے سب سے زیادہ خسارے میں رہنے والے کون ہیں؟ الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا، وہ لوگ کہ جن کی سعی و جہد بھاگ دوڑ حیات دنیاوی ہی میں بھٹک کر رہ گئی، گم ہو کر رہ گئی. کافر کی یہ پہچان کہ آپ آپ میں گم ہیں. یہ دو ہے ابتدا اور انتہا سورہ کہف کے، درمیان میں بار بار آتا المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا، یہاں پر بھی وہی الفاظ آئے ترید زینۃ الحیاۃ الدنیا. یہ مشکلات میں سے ہے، بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہاں حرف استفہام جو ہے اتریدو یہ ہے یہاں پر، یا یہ کہ اس سے مراد یہ ہے کہ لوگ یہ سمجھیں گے ادبی، اگر آپ کی یہ روش ہوئی، آپ کا یہ طرز عمل ہوا، تو اندیشہ ہے کہ لوگ یہ گمان کریں گے کہ آپ بھی حیات دنیاوی ہی کے طالب ہیں. بعض اللہ اس کا کوئی امکان نہیں، لیکن یہ کہ جو بھی کوئی مثمرات کسی شے کے ہیں جس سے کہ کوئی اندیشے پیدا ہو سکتے ہیں، لوگوں کو جو مغالطے ہو سکتے ہیں، اس میں بھی بڑی احتیاط کی ضرورت ہے. حضور کی احتیاط کا تو یہ عالم ہے کہ ایک مرتبہ رات کے وقت کہیں آپ اپنی کسی زوجہ محترمہ کے ساتھ جا رہے تھے، پاس سے کوئی شخص گزرا، کوئی صحابی، کوئی انصاری، کوئی ہوں گے، تو حضور ذرا آگے نکل گئے تھے، وہ ادھر چلے گئے تھے، تو حضور نے انہیں بلایا، فرمایا یہ میری بیوی ہے فلاں. اس نے کہا معاذ اللہ ہے اللہ کے رسول، مجھے آپ کے بارے میں کچھ شبہ ہو سکتا؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، شیطان جو ہے وہ انسان کے دل میں ہر طرح کا وسوسہ پیدا کر سکتا ہے، تو احتیاط کس درجے ہونی چاہیے. تو یہاں پر وہ بات وصبر نفس کا، تھامے رکھیے، روکے رکھیے اپنے نفس کو، اپنے جی کو، اس پر قانے رکھیے. میرے نزدیک یہ قانے کا لفظ یہاں سب زیادہ مناسب ہوگا. مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی، انہی کی صحبت، انہی کی رفاقت، انہی کے پاس بیٹھنا، انہی کی مجلس، انہی کے لیے تبشیر، اور انہی کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو رحمتیں ہیں وہ ان کو پہنچانا، یہ گویا کہ آپ کا اصل شغل ہونا چاہیے، آپ کی اصل دلچسپی. بس بالنفس کا مال الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجهه، وہ پکارتے ہیں صبح و شام. یہ آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید میں ابتدائی صورتوں میں خاص طور پر صبح و شام کا لفظ، نماز بھی شروع میں وہ دو وقت کی، کو تین وقت کی، ہوتے ہوتے پھر وہ پانچ وقت کا نماز کا نظام آیا ہے. عام طور پر یہ صبح و شام، قبل طلوع الشمس و قبل الغروب، قبل طلوع الشمس و قبل غروبها، یہی آپ کو اس طرح کے انداز ملیں گے. تو یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجهه، بہت اہم نقطہ ہے یہ، وہ صرف طالب ہیں اللہ کے روئے انور کے، اسی کے چہرے کی ضیا. مراد کیا ہے؟ اسی کی رضا، مقصود وہی ہے، نسب العین وہی ہے ان کا. ولا تعد عیناک عنہم ترید زینۃ الحیاۃ الدنیا، اور آپ کی نگاہیں تجاوز نہ کریں ان سے. کیا آپ، یا اندیشہ ہے کہ لوگ سمجھیں گے کہ آپ بھی طالب ہیں دنیا کی زندگی کی زیبائش اور آرائش کے. ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، اور ان لوگوں کا کہنا ہرگز نہ مانیے. اطاعت کسی کے کہنے پر عمل کرنے کو بھی کہتے ہیں، کسی کے کہنے کو مان لینے کو بھی کہتے ہیں، اور کسی کو جسے انگریزی میں کہتے ہیں ٹو لینڈ این ایئر، یعنی آمادگی کے ساتھ اپنا کان لگانا کسی کی بات پر، توجہ سے کسی کی بات کو پورے اہتمام کے ساتھ سننا، یہ بھی مفہوم اطاعت کے اندر ہے. ولا تطع من اغفلنا قلبه، ان لوگوں کو کی بات آپ نہ سنیے، نہ مانیے، ان کی طرف توجہ نہ کیجیے جن کے دلوں کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا. اب یہاں بھی ہمارے اس پہلی آیت جو ہے
سورہ عنکبوت کے پانچویں رکوع کی پہلی آیت، اس کے ساتھ اس کا ایک رب قائم ہوا، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا ولا ذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تفعلون، اس پر وہ آیہ مبارکہ ختم ہوئی تھی، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه وكان امره فرطا، ان لوگوں کی باتیں نہ مانیے، ان کی طرف دھیان بھی مت دیجیے، ان کی طرف اپنا زیادہ وقت بھی ضائع مت کیجیے. ظاہر بات ہے کہ ایک حد تک افہام و تفہیم یہ آپ کی ذمہ داری ہے، لیکن درپے ہو جانا، انہی کے پیچھے ہلکان اپنے آپ کو کرنا جبکہ محسوس ہو جائے کہ یہ لوگ مان کر دینے والے نہیں ہیں، تو اس معاملے میں بھی ایک بڑے توازن اور اعتدال کی ضرورت ہے. یہاں پھر میں عرض کروں گا، آسان کام نہیں ہے اس کا فیصلہ کرنا، چونکہ انسان کے لیے، انسان کسی کے دل کی کیفیت کو نہیں جان سکتا، لیکن یہ کہ پھر بھی ایک ڈائریکٹیو پرنسپل کی حیثیت سے، رہنما اصول کی حیثیت سامنے رہے، تو امکانی حد تک انسان اس کے اندر ایک اعتدال کی کیفیت جو ہے وہ پیدا کر سکتا ہے کہ نہ تو کسی کے در پہ ہی ہو جائیں، اپنے آپ کو ہلکان ہی کرتے رہیں. جیسا کہ آگے آ رہا ہے، اس میں ایک پہلو اور بھی ہے، آپ اپنے آپ کو جتنا چاہے توازوں کی وجہ سے نیچا کر لیں، لیکن ایسا نہ ہو کہ جو دعوت آپ پیش کر رہے ہیں اس کی بے قدری ہو جائے، اس لیے کہ اس کا اپنا ایک وقار ہے، اس کا ایک اپنا مقام ہے. یہ اگلی آیت میں آ رہا ہے، بتبا ہوا ہو کان امرہ فروتا، اور وہ شخص جو صاف نظر آ رہا ہے کہ اپنی خواہشوں کے پیچھے پڑا ہوا ہے، خواہش کی پیروی کر رہا ہے، بات سننے کے لیے آمادہ ہی نہیں، لگا ہوا ہے اپنے نفس پرستی کے اندر ہی، اور اس کا سارا طرز عمل، سارا معاملہ جو ہے وہ صاف نظر آ رہا ہے کہ حد سے متجاوز ہے، حدود سے، اسے کوئی سروکار ہی نہیں، کوئی اسکروپلز ہے ہی نہیں، زندگی میں کوئی اصول ہے ہی نہیں. وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ، یہ وہ بات آ گئی جو ابھی میں نے عرض کیا، اور آپ کہیے یہ حق ہے میرے رب کی طرف سے. یعنی یہاں یوں سمجھیے، یا تو یہاں پہ محذوف ہے، قُلْ هَذَا هُوَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ، اے لوگو یہ جو کچھ میں پیش کر رہا ہوں تمہارے سامنے، یہ تمہارے رب کی طرف سے حق ہے، یہ میں نے پیش کر دیا، میری ذمہ داری یہی تھی. یا یہ کہ یوں سمجھیے، قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ، کہہ دیجئے کہ دیکھو تمہارے پاس حق آ چکا ہے تمہارے رب کی طرف. یہ نہیں کہہ سکو گے کہ وہ بات تمہیں پہنچائی نہیں گئی، بالکل جیسے سورہ یونس کی وہ آیت میں نے کوٹ کی تھی پچھلی نشست میں، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، اے لوگوں آ چکی ہے تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے موعظۃ، نصیحت، اور تمہارے سینوں کے اندر جو روگ ہیں، جو امراض ہیں، ان کی دوا، ان کا علاج، ان کا مداوا. تو اسی طرح یہاں پر ھذا ھو الحق من ربکم، قد جاءکم الحق من ربکم، دیکھو آ چکی ہے تمہارے پاس وہ بات جو الحق ہے، کل کی کل حق ہے تمہارے رب کی طرف سے. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، یہ ہے شان استغنا. استغنا اپنی ذات کے لیے نہیں، استغنا اس دعوت کے لیے، اس پیغام کے لیے، اس کی بے وقری نہیں ہونی چاہیے. کہیں یہ محسوس نہ کرنے لگے کہ یہ دعوت ہی کوئی ایسی ہلکی شے ہے کہ جس کو لے کر کسی کے پیچھے جو ہے مسلسل کوئی انسان جو ہے وہ اس کے پیچھے لگا ہوا ہے. یہ تو سب سے بڑی دولت ہے، اس سے اونچی تو کوئی متاع ہی نہیں. وہی سورہ یونس کی آیات، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا ہوا خیر مما یجمعون، یہ تو اللہ تعالی کی رحمت، اس کے فضل، اس کے کرم کا سب سے بڑا مظہر، لہذا اس سے خوشیاں مناؤ، یہ ان تمام چیزوں سے زیادہ قیمتی شے ہے کہ جو یہ جمع کر رہے ہیں. ہوا خیر مما یجمعون، قل الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، جو چاہے ایمان لائے، جو چاہے کفر کرے. جیسے کہ وہاں سورہ عنکبوت میں ہم نے شروع میں پڑھا کہ اللہ تعالیٰ ان اللہ لغنی علی العالمین ومن جاہد فانما یجاہد لنفسہ، جو کوئی جہاد کرتا ہے اپنے بھلے کے لیے کرتا ہے، اپنی آنکھ پر سنوار رہا ہے، اپنا مستقبل بنا رہا ہے، اپنی ابدی زندگی کے لیے روح و ریحان و جنت و نعیم کا اہتمام کر رہا ہے، نہ اللہ پر کوئی احسان ہے نہ اللہ کے رسول پر کوئی احسان ہے. اسی طرح تم مانتے ہو تو اپنے بھلے کو مانو گے، نہیں مانتے ہو تو دفع ہو. میری کوئی ذاتی غرض نہیں، میری کوئی احتیاج نہیں، نہ اللہ کی کوئی احتیاج وابستہ ہے تمہارے ساتھ، نہ میری کوئی ذاتی غرض یا احتیاج تمہارے ساتھ وابستہ ہے. یہ کیفیت بھی محسوس ہونی چاہیے مخاطبین کو، ورنہ اگر کچھ زیادہ ہی انسان
چاہے وہ اپنی جگہ پر تو حق کی دعوت کے لیے اپنے آپ کو گرا رہا ہو، اس نے تواضع اختیار کیا ہو اس لیے کہ شاید کس طور سے یہ لوگ مان جائیں، اس طور سے توجہ کر لیں اور کسی طرح سے بات قبول کر لیں، لیکن یہ کہ اس کا ایک منفی اثر یہ بھی مترتب ہو سکتا ہے کہ خود اس دعوت کی قدر جو ہے اس کے اندر کمی ہو جائے. چنانچہ مجھے وہ دعا بھی یاد آ رہی ہے حضور کی، کہ حضور یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم اجعلنی فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا، اے اللہ مجھے خود اپنی آنکھ میں تو چھوٹا دکھا، میرے اندر تکبر پیدا نہ ہو جائے، عجب پیدا نہ ہو جائے، لیکن لوگوں کی نگاہوں میں بڑا کر کے دکھا تاکہ میری بات کا بھی وزن محسوس کرے. حضور نے یہ بھی فرمایا نصرت بالروح، اللہ تعالیٰ نے میری مدد کی ہے روح کے ذریعے. تو فمن شاء فلیومن ومن شاء فلیکفر، انا اعتدنا للظالمین نارا، ہم نے ان ظالموں کے لیے، مشرکوں کے لیے، کافروں کے لیے، سرکشوں کے لیے ہم نے آگ فراہم کر رکھی ہے، تیار کر رکھی ہے. احاطہ بہم سرادقھا، اس کی قناتیں، اس کی لپٹیں جو ہے ان کو گھیر لیں گی. وہیں یستغیثو، اور اگر وہ بیتاب ہو کر پیاس سے وہ اگر کہیں فریاد کریں گے، پانی طلب کریں گے، یغاثو بماء کالمہ، ان کی فریاد رسی کی جائے گی، ان کی فریاد کے جواب میں پیش کیا جائے گا مہل، پانی ایسا جو مہل جیسا ہوگا. مہل کے تین ترجمے ہیں جو کیے گئے ہیں اور بہت جگہوں پر یہ لفظ آیا ہے، یا تو یہ کہ کھولتا ہوا پانی، یا لاوا، کھولتا ہوا پگھلا ہوا گرم آگ کی طرح کا تابا، اور یا پیپ اور زخموں کا دھوون. یہ مختلف جتنی بھی چیزیں ایسی ہیں کہ جس سے طبیعت میں ایک طرح کی لرزش پیدا ہو جائے. تو پانی پیش کیا جائے گا، بیتاب ہو کر جب وہ پانی طلب کریں گے، یغاثو بماء کالمہل یشفی الوجوہ، جو ان کے چہروں کو بھون دے گا پیاس کی شدت سے، اس کو بھی پئیں گے، لیکن نتیجہ یہ نکلے گا کہ ان کے چہرے جو ہیں ان کے منہ جھلس جائیں. بیسا شراب، بہت ہی بری ہوگی وہ پینے کی شے، وساعت مرتفقا، اور بہت ہی برے ہوگی وہ آرام گاہ، رفق سے مرتفقا بنا ہے، جہاں پر کہ ان کے لیے نرمی کا، یہ بھی قرآن مجید میں مختلف مواقع پر اس طرح کا تنزیہ انداز بھی ہے. فبشرہم بعذاب الیم، اے نبی ان کو بشارت دے دیجئے دردناک عذاب کی. تو لفظ بشارت یہاں پر ایک طنز کے طور پر آیا. اسی طرح سات مرتفقا، بڑی بہت ہی بری ہوگی آرام گاہ جو انہیں میسر آئے گی. اعاذنا اللہ من ذلک، بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.